وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كانت الآخرة همه جعل الله غناه جعل الله غناه في قلبي وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه الشمله ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. قرآن مجید کی ایک آیت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس وقت دنیا کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، جس کے لیے انسان ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، وہ مسئلہ ہے معاش، پیسہ. پیسہ آنا چاہیے. آپ کی تنخواہ کتنی ہے؟ آپ کا بزنس کیا ہے؟ آپ کی منتھلی ارننگ کیا ہے؟ آپ کتنا کماتے ہیں؟ کسی کو جانچنے کے لیے، ناپنے کے لیے کہ یہ کتنا کامیاب ہے، اس کی معاشی حالت دیکھی جاتی ہے. سکسیسفل انسان، جب ایک شخص کہتا ہے کہ میری لائف بہت اچھی ہے، تو اس کا مطلب ماہانہ ارننگ بہت، بولنے اچھی، کھاتا پیتا ہے. یعنی ایک ایسی چیز ہے جس کی بیس پہ رشتے وجود میں آ رہے ہیں. کہیں پیغام لے کے جائیں نا نکاح کا، تو آپ کی شکل سے پہلے آپ کی ماہانہ ارننگ کا پوچھیں گے، یہ کتنی ہے. سمجھ رہے ہو؟ شکل دوسرے درجے میں دیکھی جاتی ہے. سب سے پہلے کیا پوچھا جاتا ہے؟ کماتا کتنا ہے بندہ. نوجوان طبقہ جب آپس میں بیٹھتے ہیں تو ایک دوسرے کو تولنے کا جو معیار ہے وہ پیسے سے ہے. تولا جو جاتا ہے کس سے؟ او بھائی تو کتنا وزنی ہے، تیرے اندر وزن کتنا ہے، تو اس قابل ہے کہ تجھے لفٹ کرائی جائے، تجھے بے تکلفی کی جائے، تو ہمارے سٹینڈرڈ کا، ہمارے لیول کا، ہمارے وزن کا ہے یا نہیں؟ یہ کس سے پتہ چلتا ہے کہ تو کرتا کیا ہے؟ کردہ کی ہے، پنجابی میں کہتے ہیں کردہ کی، منڈا کردہ کی، کردہ کی ہے پنجابی میں کیا کہتے ہیں؟ منڈا کی کردہ ہے، کردہ کی یعنی کی کردہ ہے. قرات کا اختلاف ہے تھوڑا سا، ان کی قرات میں کی کردہ ہے لیکن بعض قراتوں میں کردہ کی ہے. تو اس سے انسان کے لیول کا پتہ چلتا ہے، اسٹینڈرڈ کا پتہ چلتا ہے. اور یہ آج سے نہیں ہے، یہ ہمیشہ سے ہے. یہ ایک ایسا اسٹینڈرڈ تھا جس کی وجہ سے لوگوں نے پیغمبروں کا انکار کر دیا. یعنی فرعون کو جب موسیٰ علیہ السلام نے دعوت دی ہے تو فرعون نے یہ اعتراض کیا تھا کہ معاذ اللہ، موسیٰ میرے اسٹینڈرڈ کے. دیکھو جملہ مکمل کروانا آپ کے فائدے کے لیے، تاکہ آپ لوگ نا تھوڑا ہوشیار رہیں. تو فرعون نے کہا کہ موسیٰ میرے لیول کے نہیں ہے، معاذ اللہ موسیٰ کا جو وزن ہے وہ میرے وزن سے کم ہے. اور دلیل کیا دی؟
ام انا خیر من ھذا الذی ھو مہین فلولا القی علیہ اسورۃ من ذہب. ان کے پاس سونے کے کنگن کیوں نہیں ہیں؟ گولڈ کتنا ہے ان کے پاس؟ آج جسے ڈالر کہا جاتا ہے اس زمانے میں وہ ویلیو گولڈ کی تھی. آج تو کہتے ہیں ڈالر, ڈالر میں تنخواہ لیتا ہے بھائی, ڈالر میں سیلری آتی ہے, کہتے ہیں نا. آواز آ رہی ہے؟ پہلے یہ بتائیں. آ رہی ہے الحمدللہ. تو فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہا کہ ان کا وزن میرے برابر نہیں ہے, میرے پاس سونے کے کنگن, میرا محل ہے, ان کے پاس تو جھونپڑا بھی نہیں ہے. منہ سے بول لیں گے نہیں ہے تو خوشی ہوگی, خوشی ہوگی. جملہ مکمل فل ان دا بلینکس ہوتا ہے نا, خالی جگہ پر کریں. اس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ جب ایگزام میں یہ سوال آئے گا تو بلینکس کا فل کرنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. کہیں گے یہ کام تو ہم ہر جمعے کے بیان میں کرتے ہیں, تو یہاں بھی بلینکس خالی ہیں, ہم اس فل کر دیں گے, ورنہ وہیں بھی بیٹھے رہیں گے. پھر ایگزامینر آ کے ڈانٹ لگا کے کہے گا بھائی اس کو خالی جگہ کو پر کرو, ٹھیک ہے نا. تو فرعون سے یہ غلطی ہوئی کہ وہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہنے لگا کہ یہ میرے لیول کے, میرے سٹینڈرڈ کے, میرے پیرلل نہیں ہے, یہ مجھ سے بات کرنے کے لیے میرے لیول کا آدمی ہونا چاہیے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنی قوم کو دین کی دعوت دی ہے, اس کا ایکو اگر ختم کر دیں تو بہت خوشی ہوگی مجھے, دل سے دعائیں دوں گا آپ کو. نوح علیہ السلام نے جب اپنی قوم کو دین کی دعوت دی ہے تو مالداروں نے حضرت نوح علیہ السلام پر بھی اعتراض کیا کہ آپ ہمارے لیول کے بولتے کیوں نہیں بھائی, نہیں ہے. دوسرا اعتراض یہ بھی تھا کہ چلو آپ کو ہم قائد مان لیں, سردار مان لیں, لیڈر مان لیں, تو آپ کی محفل میں جو لوگ بیٹھتے ہیں وہ قوم کے غریب ترین لوگ ہیں, وہ ہمارے سٹینڈرڈ کے نہیں, ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے ہم. یعنی جمعے کی تقریر میں مالدار لوگ الگ بیٹھیں گے, غریب لوگ الگ بیٹھیں گے. ہم یہ ہمارے اسٹینڈرڈ کے نہیں ہیں, ان کے ساتھ ہم بیٹھیں گے ہمیں تانا ملے گا کہ یار کیا ٹماٹر والوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تم, رکشے والوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, یہ تمہارا اسٹینڈرڈ ہے, باتیں تو تم بہت بڑی بڑی کرتے ہو اور کسی موچی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہو, ہے بھائی. تو نوح علیہ السلام کے لیے کوئی مشکل کام نہیں تھا کہ مالداروں کے لیے الگ مجلس, جب وہ درس دیتے تھے تو وہ یہ کر لیتے بھائی ایک پارٹیشن, یہاں قوم کے اونچے اونچے لوگ بیٹھیں گے اور یہاں رکشے ٹیکسی والے, اس زمانے کے جو بھی رکشے ہوں گے. آج کل لوگ بیان میں بیٹھے ہوتے ہیں نا کیڑے نکالنے کے لیے, کلپ نکال لیں گے, بولیں گے دیکھو اس کو پتہ ہی نہیں کہ رکشہ تو بات کی اجازت ہے, یہ نوح علیہ السلام کے زمانے میں رکشے تلاش کر رہا ہے, تو وہ باپ والا قصہ آ جائے گا. تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام پر اعتراض یہ ہوا, نوح علیہ السلام کے لیے دین کی دعوت کے لیے یہ کام بہت آسان تھا کہ بھئی چلو مالدار لوگ اس بہانے دین پر آ جائیں گے, مالداروں کو میں اپنے عام خصوصی مجلس میں وعظ میں الگ بٹھاؤں گا اور غریبوں کے لیے پارٹیشن, بہت آسان تھا. کیا خیال ہے بھائی؟ غریب غریب تھوڑا پیچھے بیٹھ جائیں گے, مالدار لوگ تھوڑا آگے بیٹھ جائیں گے, اس سے دین کی دعوت پھیلتی, لوگ دین میں دھڑ دھڑ داخل ہوتے. نوح علیہ السلام نے کہا مَن يَنصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِن طَرَدْتُهُمْ, اے میری قوم میں تمہیں اللہ کے عذاب سے بچانے کی کوشش میں غریبوں کو اگر پیچھے دھکیل دوں گا تو مجھے اللہ کے عذاب سے کون بچائے گا؟ تم گارنٹی لیتے ہو؟ اے بھائی دیکھو یہ ہے اسلام کی دعوت, یہ اسلام کی دعوت ہے, اسلام کا مزاج ہے.
یہی تانہ ہر پیغمبر کو دیا گیا ہے، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہی تانہ قریش کے سرداروں کی طرف سے دیا گیا، عرب کے سرداروں کی طرف سے. صفا ایک چبوترا تھا، اب جو مسجد نبوی میں چبوترا بنا ہوا ہے وہ صفا نہیں ہے، وہ ایسے ہی چبوترا ہے، لوگ اس کو صفے سمجھ کے، صفا سمجھ کے اس کو اس پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں جا کے. بہرحال صفا ایک چبوترا تھا جہاں صحابہ کرام میں انتہائی غریب انتہائی مسکین صحابہ اس چبوترے پہ بیٹھا کرتے تھے علم حاصل کرنے کے لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں سے گزریں گے آپ واعظ و نصیحت کی کوئی بات بتائیں گے تو ہم اس کو نوٹ کر لیں گے. اور یہ اتنے مسکین لوگ تھے کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو یہ ایک دوسرے کی طرف پشت کر کے بیٹھے ہوئے تھے، کیونکہ ان کے پاس اتنا بڑا لباس نہیں تھا کہ اپنے ستر کو مکمل چھپا سکیں، تو ایک دوسرے کی شرمگاہ پہ نظر نہ پڑے، اس کا حل یہ سوچا کہ ایک دوسرے کی طرف پشت کر کے بیٹھو. اتنی غربت، بتاؤ اس سے زیادہ غربت کا کوئی تصور ہے؟ آج کوئی بھکاری آپ نے ایسا دیکھا؟ انتہائی غربت. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عرب کے سرداروں نے کہا کہ ان غریبوں کے ساتھ ہم آپ کی محفل میں بولو نہیں بیٹھے، ان کو یہاں سے